ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes sir. Yes teacher. Present ma'am. अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मैं आप तमाम का इस ई क्लास में ई इक्तिसाबी प्रोग्राम में इस्तकबाल करती हूँ। आज आप तमाम यहाँ पे फिर मिले हैं और इस ई क्लास में शामिल हुए हैं। मैं इस ई क्लास में आपको 7वीं जमात का मज़मून साइंस पढ़ाने के लिए हाजिर हुई हूँ। तो चलो हम शुरू करते हैं इस ई क्लास को। तो सबसे पहले सवाल है मेरा, क्या कि पिछली जमात में आप जो कुछ पढ़े हैं इन सब का एक बार हम यादा कर लेते हैं कि आपकी याददाश्त को दोहरा लेंगे कि आपको क्या याद है या नहीं। तो इंसान की ज़िंदगी की बका के लिए क्या ज़रूरी है बच्चों? तो इंसान ज़िंदा रहने के लिए क्या ज़रूरी है? हाँ, इंसान की ज़िंदगी की बका के लिए हवा ज़रूरी है बेशक। और क्या ज़रूरी है? ग़िज़ा ज़रूरी है। इंसान की बका की ज़िंदगी की बका के लिए ग़िज़ा, हवा और ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, यानी हवा की ज़रूरत होती है बच्चों, बेशक हवा की ज़रूरत होती है। तो अगला सवाल है बच्चों, तो ग़िज़ा मुंह के ज़रिए जिस्म में दाखिल होती है और दायरा हज़म से गुजरते हुए मबरस पर खारिज हो जाती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ग़िज़ा क्या है, मुंह से जिस्म में दाखिल होती है और दायरा हज़म से यानी मुंह से लेकर ग़िज़ाई नाली, मैदा, बड़ियाँ, छोटी आंत से होते हुए क्या हो जाती है, ग़िज़ा मबरस पे खारिज हो जाती है बच्चों। इसको हम दायरा हज़म कहते हैं। तो ये एक रास्ता है जहाँ ग़िज़ा क्या होती है, हमारे जिस्म में दाखिल होने से लेके खारिज होने तक चलता है। तो दूसरा है, आप यहाँ पे तस्वीर देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पे क्या अमल हो रहा है, इस तस्वीर में क्या अमल हो रहा है बच्चों? हाँ, सांस लेने और छोड़ने का अमल हो रहा है। सांस लेने और छोड़ने को हम क्या कहते हैं बच्चों? सांस लेने और छोड़ने को हम क्या कहते हैं? अम्ल तनफ्फुस कहते हैं। सही का, इसको हम अम्ल तनफ्फुस कहते हैं बच्चों। यहाँ क्या हो रही है, सांस हमारे जिस्म में नाक के जरिए फेफड़ों में दाखिल हो रही है और फेफड़ों से क्या हो रही है, खारिज हो रही है। यहाँ पे देख सकते हैं बेशक कि यहाँ पे फेफड़े फूल रहे हैं और सिकुड़ रहे हैं। तो अम्ल तनफ्फुस के दौरान फेफड़ों में 16.5% ऑक्सीजन खून में जज्ब हो जाता है। जो सांस हम अपने अंदर लेते हैं, तो ये क्या है, जब हवा हम अपने अंदर लेते हैं तो इसमें ऑक्सीजन मौजूद होती है। इसमें जो ऑक्सीजन मौजूद है उसका 16.5% ऑक्सीजन क्या हो जाता है, हमारे खून में जज्ब हो जाता है फेफड़ों के जरिए। और जो बची हुई सांस जो बाहर निकलती है वो फेफड़ों से 4.4% कार्बन डाइऑक्साइड जिस्म से क्या हो जाती है, खारिज हो जाती है। ये कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से आई हमारे जिस्म में? जो ग्लूकोज ऑक्सीजन के साथ तहलील करता है तो पानी और कार्बन डाइऑक्साइड खारिज करते हैं खुलियों में। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड जो खुलियों में खारिज हुई थी, ये हमारे खून के जरिए फेफड़ों तक पहुंचती है और फेफड़ों से क्या हो जाती है, जिस्म से खारिज हो जाती है बच्चों। तो नक्लो हमल क्या है? नक्लो हमल उसको कहते हैं, जैसे कि आपने सुना है, ग़िज़ा क्या है, जिस्म में दाखिल हुई और खारिज होगी, उसका एक रास्ता है, उसको हम दायरा हज़म कहते हैं। सांस लेना, अम्ल तनफ्फुस क्या है, फेफड़ों से अंदर गई और फेफड़ों से बाहर आई, इसका भी एक रास्ता है। यहाँ पे क्या हो रहा है, हवा का अंदर जाना बाहर आना, जिस्म ग़िज़ा का अंदर जाना और बाहर आना, एक रास्ता है जहाँ पे क्या हो रहा है, चीज़ों अशिया का मुंतक़ल हो रहा है, इसको हम नक़्ल अमल कहते हैं। ग़िज़ा मुख्तलिफ हिस्सों से गुजरते हुए जिस्म से क्या हो जाती है, खारिज हो जाती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे खारिज हो रही है। वैसे ही इसी तरह हवा जिस्म में दाखिल होने से लेकर खारिज होने तक मुख्तलिफ हिस्सों से गुजरती है। देख रहे हैं यहाँ पे, ये दोनों के बारे में हमने पढ़ा है ना। तो इसको हम क्या कह सकते हैं,
نقل و حمل کہہ سکتے ہیں. نقل و حمل یعنی ایک اشیاء کا ایک جگہ سے دوسری جگہ کو پہنچنا. ایک اشیاء کا یہاں پہ آکسیجن کیا ہے خلیوں تک پہنچی اور خلیوں میں موجود کاربن ڈائی آکسائڈ جسم سے باہر نکل گئی. اس کو ہم کیا کہتے ہیں نقل و حمل کہتے ہیں. تو جسم میں خون اور خون کی نالیاں ہوتی ہیں جو جسم میں اشیاء کی نقل و حمل کا کام کرتی ہیں. ہمارے جسم میں خون موجود ہے, اب تمام کو معلوم ہے. ہاں یہ خون اور خون کی نالیاں بھی موجود ہیں. یہ کیا کرتی ہیں اشیاء کی نقل و حمل میں مدد کرتی ہیں. اس کے بارے میں ہم جانیں گے. تو آج کا ہمارا مضمون ہے سائنس. تو اس میں ہم جانوروں اور پودوں میں نقل و حمل کے بارے میں پڑھیں گے بچوں. تو ٹرانسپورٹیشن ان اینیملز اینڈ پلانٹس تو یہ باب نمبر 11 ہے. اس کا آج پہلا وقفہ لے کے میں حاضر ہوئی ہوں. اس وقفے کے اقتصابی نکات ہے, ہم ان نکات پر نظر ڈالیں گے بچوں. خون اور اس کے اجزاء, خون کیا ہے اور اس کے اجزاء کون سے ہیں اس کے بارے میں پڑھیں گے. خون کی نالیوں کے بارے میں پڑھیں گے. دل کا کام, دل کس طرح کام کرتا ہے یہ جانیں گے. اور دل کی دھڑکن کے بارے میں جاننے کی ہم کوشش کریں گے بچوں. تو آپ تمام تصویروں کو دیکھ رہے ہیں نا, ان سب کے بارے میں ہم جاننے کی کیا کریں گے کوشش کریں گے بچوں. تو سب سے پہلے ہم شروع کرتے ہیں خون سے. تو خون کیا ہے؟ خون ایک مائع شے ہے اور سرخ رنگ کا ہوتا ہے. خون کیا ہے مائع شے ہے اور سرخ رنگ, سرخ یعنی لال رنگ کا ہوتا ہے. اب تمام کو معلوم ہے نا خون کون سے رنگ کا ہوتا ہے لال رنگ کا ہوتا ہے. اور خون ایک مائع شے ہے. مائع یعنی ایسی جو بہنے والی شے کو ہم کیا کہتے ہیں مائع کہتے ہیں. جیسے پانی ہے, تیل ہے, دودھ ہے, یہ سب مائع شے ہیں. خون جسم کے تمام حصوں میں دورہ کرتا رہتا ہے اور اشیاء کی نقل و حمل میں کیا کرتا ہے مدد کرتا ہے. خون کیا ہے جسم میں تمام حصوں میں کیا کرتا رہتا ہے دورہ کرتا رہتا ہے یعنی پھرتا رہتا ہے, گھومتا رہتا ہے. اور اس کی نقل و حمل میں یعنی اشیاء کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے اور لانے کا کام کرتا ہے. تو خون جسم کی درجہ حرارت کو بھی برقرار رکھتا ہے میں مدد کرتا ہے بچوں. خون جسم کی درجہ حرارت کو برقرار کس طرح رکھتا ہے؟ جب خون دورہ کرتا رہتا ہے تو اس سے حرارت پیدا ہوتی ہے. جسم میں کیا ہوتی ہے گرمی پیدا ہوتی ہے, جس کی وجہ سے جسم کی درجہ حرارت کیا ہوتی ہے برقرار رہتی ہے. تو جسم میں دوران خون کس طرح کرتا ہے یہ اس کے بارے میں پڑھیں گے ہم. خون ہضم شدہ اشیاء کو جسم سے مختلف خلیوں تک پہنچاتا ہے. جیسے کہ ہم نے پڑھا ہے غذا جسم میں داخل ہوتی ہے, ہضم ہوتی ہے. تو اسی طرح آپ شکل میں دیکھ سکتے ہیں یہاں غذا معدے سے چھوٹی آنت, بڑی آنت اور اس طرح یہ مختلف خلیوں تک جو غذا چھوٹی آنت میں جذب ہوئی ہے وہ کیا ہے خلیوں کے مختلف حصوں تک پہنچتی ہے. خون آکسیجن کو پھیپھڑوں سے جسم کی خلیوں تک لے جاتا ہے. عمل تنفس میں کیا ہے خون کیا کرتا ہے آکسیجن کو کیا کرتا ہے جسم پھیپھڑوں سے اس میں جذب ہو کے خون خلیوں کے تمام حصوں تک آکسیجن کو پہنچاتا ہے. خون جسم میں موجود فضلہ کا اخراج کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتا ہے. خون کیا کرتا ہے فضلہ کے اخراج میں بھی مدد کرتا ہے بچوں. یہ آپ آگے پڑھیں گے کہ کس طرح مدد کرتا ہے. تو اب ہم سب سے پہلے پڑھیں گے خون اور اس کے اجزاء کے بارے میں. تو خون کیا ہے؟ خون ایسا سیال ہے جو خون کی نالیوں میں بہتا رہتا ہے. جیسے کہ ہم نے پڑھا ہے خون ایک مائع شے ہے جو بہنے والی ہے. تو یہ کیا ہے سیال جو بہنے والی چیز ہے اور یہ کیا ہے خون کی نالیوں میں بہتا رہتا ہے. خون کا یہ سیال حصہ پلازما کہلاتا ہے. جو بہنے والا حصہ ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں پلازما کہتے ہیں بچوں. خون میں مختلف قسم کے معلق ہوتے ہیں. خون میں اور تھوڑے اجزاء ہیں جن کے بارے میں ان کو ہم کیا کہتے ہیں معلق کہتے ہیں. تو سب سے پہلے ہے سرخ دموی خلیے. کیا ہے یہ سرخ دموی خلیے؟ یہ کیا ہوتے ہیں لال رنگ کے ہوتے ہیں, اسی لیے انہیں سرخ دموی خلیے بول کے کہتے ہیں. ریڈ بلڈ سیلز آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ. سفید دموی خلیے یہ سفید رنگ کے ہوتے ہیں اور خالیے یہ تین ہیں جو خون کے اجزاء معلق ہیں جو خون میں موجود ہیں. تو خون اور اس کے اجزاء خون سرخ دموی خلیے اس طرح ہوتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں آپ تصویر میں, یہ لال رنگ کے ہوتے ہیں. اس کے بعد سفید دموی خلیے, یہ سفید دموی خلیوں کی شکلیں ہیں, یہ الگ الگ قسم کے ہوتے ہیں, یہ الگ الگ شکلیں ہیں ان کی. اور یہ ہے
خالیے بھی اہم کام انجام دیتے ہیں خون میں، اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے۔ سرخ دموی خلیے جسم میں کیا کام کرتے ہیں اور ان کا ہمارے خون میں ہونا کیوں ضروری ہے، ریڈ بلڈ سیلز کا، تو اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے۔ تو خون کا لال رنگ کیوں ہوتا ہے بچوں؟ کیا آپ تمام کو معلوم ہے کہ خون لال کیوں نظر آتا ہے؟ خون کو دوسرا کوئی اور رنگ کیوں نہیں ملا؟ سرخ دموی خلیوں میں سرخ پگمنٹ ہوتا ہے جسے ہیموگلوبین کہتے ہیں۔ اس سرخ دموی خلیے جو ہیں اس میں کیا ہے؟ سرخ پگمنٹ یعنی لال رنگ کی ایک شے ہوتی ہے جسے ہم کیا کہتے ہیں؟ ہیموگلوبین کہتے ہیں۔ یہ ہمارے خون کو لال رنگ دیتا ہے، یعنی سرخ رنگ دیتا ہے بچوں۔ تو ہیموگلوبین کی وجہ سے خون سرخ نظر آتا ہے۔ کیا نظر آتا ہے؟ سرخ یعنی لال نظر آتا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ خون بہ رہا ہے اور لال رنگ کا نظر آ رہا ہے۔ یہ ہیموگلوبین آکسیجن کے ساتھ متحد ہو کر جسم کے تمام حصوں اور خلیوں تک پہنچاتا ہے۔ یہ ہیموگلوبین بہت اہم ہے ہمارے جسم میں۔ کیونکہ جو آکسیجن آپ کے جسم میں پھیپھڑوں میں جذب ہوا تھا، وہ آکسیجن کو یہ کیا کرتا ہے؟ اپنے ساتھ لے کے تمام خلیوں، جسم کے تمام حصوں اور خلیوں تک پہنچاتا ہے بچوں۔ کیا کرتا ہے؟ پہنچاتا ہے۔ اس طرح ہے کہ ایک بس مسافروں کو ایک جگہ سے جیسے دوسری جگہ پہنچاتی ہے، اسی طرح ہیموگلوبین کیا کرتا ہے؟ آکسیجن کو پھیپھڑوں سے جسم کے تمام خلیوں تک کیا کرتا ہے؟ لے جانے میں مدد کرتا ہے بچوں۔ بغیر ہیموگلوبین کے آکسیجن کو مؤثر طریقے سے جسم کے خلیوں تک پہنچانا مشکل ہے۔ پہنچانا کیا ہے؟ مشکل ہے۔ یعنی اگر آپ کے جسم میں ہیموگلوبین کی کمی ہے تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ آپ کے جسم کو جتنا آکسیجن ہونا چاہیے، یعنی جتنی آکسیجن کی ضرورت ہے اتنی آکسیجن کیا ہوتی ہے؟ آپ کے جسم کو میسر نہیں ہوتی۔ تو اس کو بڑھانے کے لیے ہمیں کیا کرنی چاہیے؟ ایسی غذا کھانی چاہیے جن سے ہماری ہیموگلوبین بڑھتی ہے، جیسے کہ سیب ہے، انجیر ہے، کھجور ہے، ان سب اور بہت سے ایسی چیزیں ہیں، اشیاء ہیں جن کو ہمیں کھانے سے ہمارا ہیموگلوبین کیا ہوتا ہے؟ بڑھتا ہے۔ تو ہمیں کیا کرنی چاہیے؟ ہیموگلوبین کو ہمارے جسم میں بڑھانا چاہیے بچوں۔ تو دوسرا آتا ہے سفید دموی خلیے۔ سفید دموی خلیے ہمارے جسم میں کیا کام کرتے ہیں؟ ان کا بھی ایک بہت اہم رول ہے بچوں۔ یہ کیا کرتے ہیں؟ سفید دموی خلیے جسم میں داخل ہونے والے جراثیموں کے خلاف لڑتے ہیں۔ یہ ہمارے جسم کے سپاہی ہیں۔ یہ ہمارے خون میں موجود ایسے سپاہی ہیں، ایسے سولجرز ہیں جو ہمارے جسم میں داخل ہونے والے جراثیموں کو، بیکٹیریاز کو کیا کر دیتے ہیں؟ کم کر دیتے ہیں، ہلاک کر دیتے ہیں، ان کو مار دیتے ہیں تاکہ یہ ہمارے جسم سے ختم ہو جائے۔ یہ ہمارے جسم کو انفیکشن کو پھیلنے سے روکتے ہیں۔ تو یہ جسم میں بیماریوں کو پھیلنے سے روکتے ہیں اور اب جسم کی حفاظت کرتے ہیں بچوں۔ خالیے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ تصویر میں کہ انگلی کٹ گئی ہے اور خون بہ رہا ہے۔ اگر جسم سے خون بہنا نہ رکے تو کیا ہو سکتا ہے؟ تو یہ ایک خطرناک چیز ہے۔ تو اس سے بچنے کے لیے خالیے کا اہم رول ہے زخم سے خون کا بہاؤ روکنا۔ خالیے ایک اہم کام کرتے ہیں۔ یہ کیا کرتے ہیں؟ زخم سے خون کو بہنے سے کیا کرتے ہیں؟ روکتے ہیں بچوں۔ یہ زخم پر خون کا سیاہی مائل سرخ تکہ بنا دیتے ہیں اور بہنے سے روکتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ شکل میں کہ زخم پہ کیسے تکہ بن چکا ہے۔ آپ کو بھی کبھی زخم لگا ہوگا، نہ ہوا ہوگا تو آپ دیکھے ہوں گے، آپ اس کو دیکھے ہوں گے۔ اور یہ کیا ہے؟ یہ خالیوں کی وجہ سے ہے۔ خالیے کیا کر دیتے ہیں؟ یہاں پہ آ کے جم جاتے ہیں اور خون کو بہنے سے روکتے ہیں۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں دوسری تصویر میں یہاں پہ کیا ہے؟ ایک جال کی طرح بنائے ہوئے ہیں۔ یہ خالیے کیا کرتے ہیں؟ خون کو بہنے سے روکتے ہیں۔ دیکھ سکتے ہیں کہ خالیے کس طرح آ کے زخم پہ جم جاتے ہیں تاکہ یہاں سے خون نہ بہہ سکے بچوں۔ تو اس تصویر کو غور سے دیکھیے، یہ خالیے ہیں جو آ کے خون کو بہنے سے روک رہے ہیں۔ تو خون کے ذریعے نقل و حمل کس طرح ہوتی ہے؟ جسم میں مختلف خون کی نالیاں ہوتی ہیں۔ خون کی الگ الگ نالیاں ہیں جسم میں۔ یہ سب جب ہم سانس لیتے ہیں تو آکسیجن سے بھرپور تازہ ہوا پھیپھڑوں میں
भर जाती है। खून ऑक्सीजन को जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में पहुंचा देता है। हमने पढ़ा है ना अम्ल तनफुस में ऑक्सीजन से भरपूर हवा हमारे जिस्म में पहुंचती है तो जज्ब कर लेते हैं और इसको मुख्तलिफ खुलियों तक पहुंचाते हैं। इसी तरह खून कार्बन डाइऑक्साइड समेत दूसरी तमाम फुजला को इकट्ठा उठा लेते हैं और खारिज करने में मदद करते हैं, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड को हमारे जिस्म से निकालने में ये मदद भी करते हैं खून। आप तस्वीर में देख सकते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे नजर आ रहा है खून क्या काम करता है। यही खून फेफड़ों तक नक्ल हमल के लिए वापस दिल में जाता है ताकि कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करे, खारिज कर सके, यानी दूर कर सके। तमाम जिस्म से कार्बन डाइऑक्साइड को जज्ब कर लेके खून क्या होता है, दिल को जाता है, दिल से फिर क्या होता है, फेफड़ों को जाता है ताकि जिस्म से क्या करे, कार्बन डाइऑक्साइड को खारिज कर सके। तो खून की नालियों के बारे में पढ़ेंगे। हमने कहा था कि खून की मुख्तलिफ नालियां हैं, तो इनमें सबसे अहम नालियां कौन सी हैं? जिस्म में दो किस्म की खून की नालियां होती हैं। सबसे पहली है शीरियान आर्टरीज और दूसरे हैं वरीद। ये दो अहम नालियां हैं, शीरियान और वरीद। शीरियानों को हम लाल रंग से जाहिर करते हैं और वरीदों को हम नीले रंग से जाहिर करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे शक्ल में कि खून की नालियां हमारे जिस्म में किस तरह फैली हुई हैं, एक जाल की तरह। तो ये क्या है, खून की नालियां है। तो सबसे पहले हमें शीरियान के बारे में पढ़ेंगे। शीरियान ऑक्सीजन आमेज खून को दिल से जिस्म के तमाम दीगर हिस्सों तक पहुंचाती हैं। ये शीरियानें जो पाइपलाइंस हैं, ये क्या करती हैं, पाइपलाइंस यानी जैसे कि आपके घर में पाइप्स पानी पहुंचाती हैं, वैसे ही ये खून की नालियां हैं। ये क्या करती हैं, हमारे ऑक्सीजन आमेज खून को तमाम जिस्म में पहुंचाती हैं। यानी जो ऑक्सीजन फेफड़ों में जज्ब हुआ था वो दिल को जाता है, दिल के बाद ये तमाम हिस्सों को शीरियानों के जरिए क्या हो जाता है, पहुंचता है, तमाम जिस्म के हिस्सों को और खुलियों को पहुंचता है। शीरियानों में खून का दबाव गर्दिश तेज होती है। यहाँ पे क्या है, शीरियानों में खून का दबाव ज्यादा होता है और ये जोर जोर से गर्दिश करता रहता है। शीरियानों में खून का दबाव ज्यादा होता है, इसीलिए इनकी दीवारें मोटी और लचकदार होती हैं। खून का दबाव, इसमें जो ऑक्सीजन मौजूद है इसलिए इनमें खून का दबाव क्या होता है, ज्यादा होता है, दिल से पंप हुआ होता है, तो ये क्या होता है, ज्यादा होता है। और इनकी दीवारें क्या होती है, मोटी होती हैं ताकि ये फट ना जाए। इनकी दीवारें मोटी होती हैं और लचकदार होती हैं। तो आप तस्वीर में यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे क्या हो रही है। हम एक सरगर्मी करते हैं बच्चों। आप अपने दाएं हाथ के पहली दो उंगलियों को क्या करें, बाएं हाथ के कलाई पे रखें। तो आप क्या महसूस कर रहे हैं बच्चों, यहाँ पे जैसे आपकी तस्वीर में देख रहे हैं, इसी तरह अपने दाएं हाथ के पहले दो उंगलियों को अपने कलाई पे रख के महसूस करने की कोशिश करें बच्चों। तो क्या महसूस कर रहे हैं यहाँ पे आप, धड़कन यानी एक धक धक कहने वाली आवाज महसूस कर रहे हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, नब्ज कहते हैं। क्या कहते हैं, नब्ज कहते हैं। नब्ज की वजह शीरियानों में खून का दबाव है, यानी जो हमें ऑक्सीजन हमें खून है इसका दबाव है। 1 मिनट में धड़कन की गिनती को शराए नब्ज कहते हैं, यानी 1 मिनट में जितनी बार ये धड़कन होती है ना, इसको शराए नब्ज कहते हैं। आप जैसे कि तस्वीर में देख सकते हैं, दिल से आने वाला खून, इसको हम शराए नब्ज कहते हैं। 1 मिनट में एक इंसान की शराए नब्ज 72 से 80 मरतबा यानी 80 के दरमियान होती है। दिल कितनी बार धड़कता है, उतनी बार शीरियानों में नब्ज की धड़कन महसूस होती है। वरीदे, अब दूसरी है वरीदे। तो वरीदे क्या काम करती हैं, वरीद को नीले रंग से जाहिर किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं जो जिस्म में नीले रंग है, ये नीले रंग से जाहिर किया गया है। वरीदें वो नालियां हैं जो कार्बन डाइऑक्साइड आमेज खून को जिस्म के तमाम हिस्सों से वापस दिल की तरफ ले जाती है। ये क्या है, ऐसी खून की नालियां हैं जो जिस्म से निकलने वाला कार्बन डाइऑक्साइड खून है, इनको क्या करते हैं, दिल की तरफ ले जाती हैं ताकि इनको खारिज कर सके, कार्बन डाइऑक्साइड को जिस्म से निकाल सके। वरीदों में ऐसे वॉल्व्स होते हैं जिनसे खून सिर्फ दिल की तरफ बहता है। यहाँ पे देख सकते हैं आप शक्ल में, खून क्या है, सिर्फ ऊपर की तरफ जा रहा है, वापस नीचे की तरफ नहीं आता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऐसी नालियां हैं जो ये सिर्फ दिल को खून को दिल की तरफ ले जाता है, वापस जिस्म की तरफ आने नहीं देता। इनको हम वरीदों की खासियत कह सकते हैं। आप शक्ल में देख सकते हैं वरीदों की दीवारें पतली होती हैं, इसीलिए हमारे हाथों में पैरों में ये आसानी से
نظر آ جاتی ہیں. آپ شکل میں دیکھ سکتی ہیں, یہ آسانی سے نظر آ جاتی ہیں. یہاں پہ دل, تو اب ہم پڑھتے ہیں دل کے بارے میں. دل ایک ایسا عضو ہے جو مسلسل دھڑکتا ہے اور خون کی نقل و حمل میں مدد کرتا ہے اور پمپ کی طرح کام کرتا ہے. بچوں, دل سینے کے جوف میں واقع ہوتا ہے اور اس کا نچلا سرا تھوڑا سا بائیں طرف جھکا ہوتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں شکل میں, دل کیا ہے, سینے میں موجود ہے اور بائیں طرف کیا ہوا ہے, تھوڑا سا جھکا ہوا آتا ہے. دل میں 4 خانے ہوتے ہیں. اوپر کے 2 خانوں کو عزائن کہتے ہیں اور نچلے 2 خانوں کو بطین کہتے ہیں. اوپر کے 2 خانوں کو بایاں عزائن اور دایاں عزائن, نیچے کے 2 خانوں کو بایاں بطین اور دایاں بطین کہتے ہیں. دیکھیں آپ یہاں پہ دل کس طرح خون پمپ کر رہا ہے. خون دوران خون کا نظام. تو شریانیں چھوٹی چھوٹی نالیوں میں بڑھ جاتی ہیں. شریانیں کیا ہو جاتی ہیں, پہنچتے پہنچتے دل تک چھوٹی چھوٹی نالیوں میں کیا ہو جاتی ہے, بڑھ جاتی ہیں. جیسے کہ آپ شکل میں دیکھ سکتی ہیں, ان چھوٹی چھوٹی نالیوں کو ہم اوریخ یعنی کیپیلریز کہتے ہیں, تاکہ یہ جسم کے ہر حصے کو, ہر خلیے کے ہر حصے کو پہنچ سکے. اس لیے کیا ہوتی ہے, چھوٹی چھوٹی نالیوں میں بڑھ جاتی ہیں. یہ کیپیلریز مل کر وریدیں بنا لیتی ہیں جو دل میں جا کر خالی ہوتی ہیں. یہ وریدیں کیا ہوتی ہیں, بنتے بنتے وریدیں بن جاتی ہیں. کیپیلریز کیا ہو جاتی ہیں, جا کے وریدوں میں مل جاتی ہیں تاکہ آکسیجن آمیز خون سے خلیوں تک پہنچ سکے اور خلیوں میں موجود کاربن ڈائی آکسائڈ آمیز خون وریدوں تک جا سکے اور وریدوں سے دل کو پہنچ سکے. بچوں, تو دل میں دوران خون کا نظام آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں. پھیپڑوں سے دل کو خون جا رہا ہے, دل سے کیپیلریز کو جا رہا ہے, کیپیلریز سے پھر دل کو, دل سے پھر پھیپڑوں کو. پھیپڑوں سے آکسیجن آمیز خون پلیمنری ورید کے ذریعے دل تک پہنچتا ہے. یعنی پھیپڑوں سے جو آکسیجن لے کے جا رہا ہے خون, وہ دل تک جاتا ہے. پھر دل سے کیا ہو جاتا ہے, دل سے آکسیجن آمیز خون شریانوں کے ذریعے تمام حصوں تک پہنچتا ہے, یعنی تمام خلیوں تک پہنچتا ہے. آپ شکل میں دیکھ سکتے ہیں. پھر جسم سے کاربن ڈائی آکسائڈ آمیز خون وریدوں کے ذریعے دل تک پہنچتا ہے. آکسیجن آمیز دل جسم تک پہنچا. اب جسم سے کیا ہے, کاربن ڈائی آکسائڈ خون کیا ہو گیا, واپس دل تک پہنچا ہے. تو دل سے کاربن ڈائی آکسائڈ آمیز خون پلیمنری شریانوں کے ذریعے پھیپڑوں تک پہنچتا ہے, یا آخرکار پھیپڑوں تک پھر واپس پہنچتا ہے تاکہ یہ جسم سے کاربن ڈائی آکسائڈ کو کیا کریں, خارج کر سکے. تو دل اور پھیپڑوں اور جسم کے درمیان خون کیا کرتا رہتا ہے, دورہ کرتا رہتا ہے. بچوں, تو اب یہاں پہ دل کی دھڑکن یعنی دل کی دھڑکن کے بارے میں ہم پڑھیں گے. دل کے خانوں کی دیواریں عضلات سے بنی ہوتی ہیں. انہیں ایک اس طرح کے عضلات سے بنی ہوتی ہیں, یہ باقاعدہ انداز میں پھیلنے اور سکڑنے کی وجہ سے دل کی دھڑکن پیدا کرتی ہیں. یہ کیا کرتی ہیں, یہاں پھیلنے اور سکڑتی ہیں. دل کیا کرتا ہے, پھیلتا اور سکڑتا ہے. جب دل میں خون پمپ ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے, یہ پھیلتا ہے, اور جب دل سے خون خالی ہوتا ہے کیا ہوتا ہے, سکڑتا ہے. تو یہ کیا ہے, دل کی دھڑکن پیدا کرتا ہے. کیا کرتا ہے, دل کی دھڑکن پیدا کرتا ہے. دل کی دھڑکن کو دیکھنے اور سمجھنے کے لیے ہم ایک سرگرمی کرتے ہیں. بچوں, آپ اپنے دائیں ہاتھ کو سینے کے بائیں طرف جیسے کہ شکل میں دکھایا گئے ہیں رکھ کے کچھ خاموشی کے ساتھ محسوس کیجئے کہ آپ کو کیا محسوس ہو رہا ہے وہاں پہ. تو 1-2 سیکنڈ کے لیے خاموش ہو کے سننے کی کوشش کیجئے. ہاں, آپ کو کیا ہو رہا ہے, یہاں پہ دھڑکن یعنی لب ڈب کی ایک آواز سن سکتے ہیں آپ یہاں پہ. آپ کو کچھ محسوس ہو رہا ہے, یہ دل کی دھڑکن ہے. جو دل کی دھڑکن کو سننے کے لیے ایک ہم آلہ استعمال کرتے ہیں جس کو ہم اسٹیتھوسکوپ کہتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا اسٹیتھوسکوپ کو. یہ دل کی دھڑکن کو سن سکنے کے لیے استعمال کرنے والا ایک آلہ ہے. یہ کہاں پہ کس کے پاس ہوتا ہے, ہاں, یہ ڈاکٹروں کے پاس ہوتا ہے. ڈاکٹر اس سے آپ کی دل کی حالت کا پتہ لگاتے ہیں. دل کی حالت کی پتہ لگانے کی کوشش کرتے ہیں ڈاکٹر اس سے. دل کی ہر دھڑکن شریانوں میں دھڑکن پیدا کرتی ہے. ہم نے دیکھا تھا نا اس پہلی سرگرمی میں کہ شریان کس طرح دھڑکتے ہیں کلائی پر. یہ دل کی دھڑکن کیا کرتی ہے, شریانوں میں ہی دھڑکن پیدا کرتی ہے. بچوں, تو اس لیے شرائع نبض فی منٹ دل کی دھڑکن کی شرح بناتی ہیں. شرائع نبض کیا کرتی ہیں, 1 منٹ میں جو دل میں دھڑکن ہوتی ہے
वही धड़कन नब्ज में भी होती है, इसे हम शराए नब्ज कहते हैं। तो हमने जो कुछ अब पढ़ा है इसको एक बार यादा कर लेते हैं। तो जो कुछ आपने पढ़ा है ना, इसके बारे में मैं थोड़े से सवालात पूछूंगी, तो आप इसका जवाब देने की कोशिश कीजिए बच्चों। तो खून में पाई जाने वाले अज्जा के नाम क्या हैं? तो हमने पढ़ा ना, खून जिस्म का एक अहम अज्जा है जो सियाल यानी माया हालत में होता है। हाँ, तो खून के अहम अज्जा जिनको लाल रंग मिलता है खून से, हाँ, खून के अहम अज्जा है सुर्ख दमवी खुलिये, सफेद दमवी खुलिये और खालिये। सुर्ख दमवी खुलिये क्या करते हैं? ऑक्सीजन आमेज खून को जिस्म के तमाम खुलियों तक पहुंचाते हैं बच्चों, सही कहा। सुर्ख दमवी खुलिये क्या करते हैं? ऑक्सीजन आमेज खून को जिस्म के तमाम खुलियों तक पहुंचाते हैं। सफेद दमवी खुलिये ये हमारे जिस्म के, हाँ सही कहा, सोल्जर्स हैं, यानी ये हमारे जिस्म की हिफाजत करते हैं बीमारियों से। ये जरासीमों को हलाक करने में मदद करते हैं जो हमारे जिस्म में दाखिल हो रहे हैं। खालिये क्या करते हैं? हाँ वेरी गुड, खालिये हमारे जिस्म से खून को बहने में रोकते हैं। जब कहीं भी आपको मालूम है अगर आपको एक खरोच भी लग जाए तो क्या हो जाती है? खून निकल आ जाता है। हाँ, तो तो इस खून को बहने से क्या करते हैं? खालिये है रोकते हैं और हमारे जिस्म में से खून के बहाव को रोक के हमारे जिस्म की हिफाजत करते हैं बच्चों। तो दूसरा सवाल है, खून को लाल रंग किसकी वजह से मिलता है? तो खून को लाल रंग किसकी वजह से मिलता है बच्चों? सुर्ख दमवी खुलियों में क्या मौजूद होता है जिसकी वजह से खून को लाल रंग मिलता है? वेरी गुड, खून को लाल रंग हीमोग्लोबिन की वजह से मिलता है। हीमोग्लोबिन क्या करता है? ऑक्सीजन को अपने साथ जिस्म के तमाम हिस्सों को क्या करता है? पहुंचाता है। ऑक्सीजन के साथ मुत्तहद होकर जिस्म के तमाम खुलियों तक ले जाता है बच्चों हीमोग्लोबिन। तो तीसरा सवाल है बच्चों, खून की दो अहम नालियां कौन सी हैं? हाँ, खून मैंने कहा था नहीं, खून की दो अहम नालियां हैं जिनको हम लाल और नीले रंग से जाहिर करते हैं। तो खून की दो अहम नालियां कौन सी हैं? खून की दो अहम नालियां हैं, वेरी गुड, शीरियान और वरीदे। शीरियान ऑक्सीजन आमेज खून को जिस्म के तमाम हिस्सों तक पहुंचाती हैं और वरीदे कार्बन डाइऑक्साइड आमेज खून को जिस्म से दिल की तरफ ले जाती हैं ताकि ये हमारे जिस्म से खारिज कर सके बच्चों। हाँ, ये फेफड़ों तक, दिल से फेफड़ों तक और फेफड़ों से हमारे जिस्म से खारिज हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड। तो चारवा सवाल है, सफेद दमवी खुलियों का क्या काम है? हाँ, हमने पढ़ा ना, सफेद दमवी खुलिये क्या करते हैं? वेरी गुड, सफेद दमवी खुलिये हमारे जिस्म की सिपाही है। तो ये क्या काम करते हैं? ये हमारे जिस्म से बैक्टीरिया को खत्म करते हैं। सफेद दमवी खुलिये जिस्म के दाखिल होने वाले बैक्टीरिया को मार देते हैं और ये हमारे जिस्म की हिफाजत करते हैं। वेरी गुड, ये हमारे जिस्म की हिफाजत करते हैं और इनको बीमारियों से बचाते हैं। तो अगला सवाल है, डॉक्टर के पास दिल की धड़कन सुनने के लिए किस आले का इस्तेमाल करते हैं? डॉक्टर क्या कहते हैं उसको? हाँ, उसको हम क्या कहते हैं? स्टेथोस्कोप कहते हैं। डॉक्टर दिल की धड़कन सुनने के लिए स्टेथोस्कोप का इस्तेमाल करते हैं बच्चों। वेरी गुड, आपने जो पढ़ा है उसको याद रखा है, वेरी गुड। इसको और अच्छी तरह याद रखने की कोशिश करें और पढ़ते रहें। तो घर पर काम, आप अपने घर पे बैठ के एक काम मुकम्मल करें। अपने जिस्म में कुछ ऐसी जगहों की तलाश कीजिए जहां आप नब्ज महसूस कर सकें। ऐसी जगहें हैं जो हमारे जिस्म में, जहाँ पे आप धड़कन महसूस कर सकते हैं दिल की, उनकी तलाश कीजिए। तो शुक्रिया। मैं वाजिदा तबस्सुम, टीजीटी टीचर, गवर्नमेंट उर्दू हायर प्राइमरी स्कूल, मैदारवाड़ी, बेलारी वेस्ट से। अल्लाह हाफिज। ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir.
Yes, teacher. Present, ma'am.